بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وجميع أهل بيته، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب زدني علما وألحقني بالصالحين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. صدق الله العظيم. اللهم إني أسألك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بزرگان محترم، برادران عزیز، سلسلے کے مخلصین اور ہماری قابل احترام مائیں بہنیں اور عزیز بچیاں، خطاب جمعہ کے ضمن میں ہمارے خطبات کا سلسلہ جاری ہے اور یہ آج اس کی قسط 97 ہے، اور آج ہماری گفتگو کا موضوع ہے اچھے شوہر اور خاوند کی خوبیاں. میرے عزیزوں اور دوستو، نکاح انسان کو بدکاری، بے حیائی، جنسی آلودگی اور شیطانی وساوس سے محفوظ رکھتا ہے. طرفین میں مودت اور محبت، راحت و سکون اور ان کے دین کی تکمیل کا ذریعہ بنتا ہے، اور دو خاندانوں میں قربت، محبت اور اتحاد و اتفاق کا ضامن ہے. اللہ سبحانہ و تعالی نے اسے اپنی پہچان کی نشانی قرار دیا ہے، چنانچہ فرمان باری تعالی ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ومن آیاته ان خلق لکم من انفسکم ازواجا لتسکنوا الیہا. یہ سورہ روم کی آیت 21 ہے. اللہ سبحانہ و تعالی ارشاد فرماتے ہیں، اور اس کی نشانیوں میں سے یہ ہے کہ اس نے پیدا کیا تمہارے لیے تمہاری نوع میں سے جوڑے، تاکہ تم ان سے سکون حاصل کرو. وجعل بینکم مودتا ورحمہ، اور اس نے تمہارے مابین محبت اور رحمت پیدا کر دی. ان فی ذلک الآیات لقوم یتفکرون، یقیناً اس میں نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو غور و فکر کریں. نکاح کے درست ہونے کی پہلی شرط یہ ہے کہ وہ مسلمان ہوں، اور یہ نکاح کا ایسا رکن ہے جس کے بغیر نکاح ہوتا ہی نہیں. اللہ سبحانہ و تعالی نے سورہ بقرہ کی آیت 221 میں ارشاد فرمایا، ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن، اور مشرق عورتوں سے نکاح نہ کرو جب تک کہ وہ ایمان نہ لے آئیں. ولا امۃ مؤمنۃ
خیر من مشرکت ولو اعجبتکم، اور ایک مومنہ لونڈی بہتر ہے ایک آزاد مشرکہ عورت سے اگرچہ وہ تمہیں اچھی بھی لگتی ہو. ولا تنکح المشرکین حتی یؤمنوا، اور اپنی عورتیں مشرکوں کے نکاح میں مت دو جب تک کہ وہ ایمان نہ لے آئے. ولا عبد مؤمن خیر من مشرک ولو اعجبکم، اور ایک مومن غلام بہتر ہے ایک آزاد مشرک مرد سے اگرچہ وہ تمہیں پسند بھی ہوں، خواہ وہ صاحب حیثیت اور مالدار ہوں، لیکن دولت ایمان سے محروم ہو تو تمہارے لیے جائز نہیں کہ اپنی بہن یا بیٹی اس کے نکاح میں دے دو. ایک صحابی نے بیان کیا کہ ایک صاحب جو مالدار تھے رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے سامنے سے گزرے. آ حضرت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اپنے پاس موجود صحابہ کرام سے پوچھنے لگے کہ یہ کیسا شخص ہے؟ صحابہ نے عرض کیا کہ یہ اس لائق ہے کہ اگر یہ نکاح کا پیغام بھیجے تو اس سے نکاح کیا جائے، اگر کسی کی سفارش کرے تو اس کی سفارش قبول کی جائے، اگر کوئی بات کہے تو غور سے سنی جائے. حضرت سہل رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو اس حدیث کے راوی ہیں وہ بیان کرتے ہیں کہ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اس پر خاموش رہے. پھر ایک دوسرے صاحب گزرے جو مسلمانوں کے غریب اور محتاج لوگوں میں شمار کیے جاتے تھے. آ حضرت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے دریافت فرمایا کہ اس کے متعلق تمہارا کیا خیال ہے؟ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے عرض کیا یہ اس قابل ہے کہ اگر کسی کے ہاں نکاح کا پیغام بھیجے تو اس سے نکاح نہ کیا جائے، اگر کسی کی سفارش کرے تو اس کی سفارش قبول نہ کی جائے، اگر کوئی بات کہے تو اس کی بات نہ سنی جائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر ارشاد فرمایا یہ شخص اکیلا پہلے شخص کی طرح دنیا بھر سے بہتر ہے. علامہ بدر الدین عینی حنفی رحمۃ اللہ علیہ اس حدیث کی شرح میں ارشاد فرماتے ہیں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی اس حدیث کو وارد کرنے سے غرض یہ ہے کہ اگر فقیر مسلمان کسی کو نکاح کا پیغام دے تو اس کا پیغام قبول کر لینا چاہیے. اس سے معلوم ہوا کہ کفو میں صرف اسلام کا اعتبار ہے، مال اور حسب و نسب کا اعتبار نہیں ہے. مردوں کو چاہیے کہ اپنی عورتوں سے حسن سلوک کے ساتھ رہیں اور اچھے اخلاق کے ساتھ میں پیش آئیں. حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اہل خانہ کے ساتھ ہمیشہ بہت عمدہ سلوک کیا ہے، بلکہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا حسن خلق تو بے مثل ہے اور امت کے لیے مشعل راہ ہے. جامع ترمذی کی ایک اور روایت ہے جو کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے. عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اکمل المؤمنین ایمانا احسنهم خلقا وخیارکم خیارکم لنسائهم خلقا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا مسلمانوں میں سے کامل ترین ایمان والا وہ شخص ہے جو اخلاق میں سب سے بہتر ہے، اور تم میں سے بہترین وہ لوگ ہیں جو اپنی عورتوں کے حق میں اچھے ہیں. امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ جان لو
کہ حسن اخلاق صرف اسی بات کا نام نہیں ہے کہ عورت کو تکلیف نہ پہنچاؤ، بلکہ اس کی طرف سے اذیت برداشت کرنا بھی اچھا اخلاق ہے۔ نیز سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی اقتداء میں بیوی کے غصے اور جذبات کو بھی برداشت کرنا چاہیے۔ حضرت امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، ایک حدیث مبارکہ کا ذکر کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص اپنی بیوی کی بد اخلاقی پر صبر کرے اللہ سبحانہ و تعالی اسے وہ اجر عطا فرمائے گا جو حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کو ان کی آزمائش پر عطا فرمایا۔ اور جو عورت اپنے خاوند کے برے اخلاق پر صبر کرے اللہ سبحانہ و تعالی اسے فرعون کی بیوی حضرت آسیہ کے ثواب کی مثل ثواب عطا فرمائے گا، او کما قال علیہ الصلاۃ والسلام۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے ایک شخص نے اندر آنے کی اجازت چاہی، آ حضرت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اسے دیکھ کر فرمایا کہ برا ہے، فلاں قبیلے کا بھائی ہے، یا آپ نے فرمایا کہ برا ہے، فلاں قبیلے کا بیٹا۔ پھر جب وہ آ حضرت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پاس آ بیٹھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے ساتھ بہت خوش اخلاقی کے ساتھ میں پیش آئے۔ وہ جب چلا گیا تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے آپ سے عرض کیا، یا رسول اللہ، جب آپ نے اسے دیکھا تھا تو اس کے متعلق یہ کلمات فرمائے تھے، جب آپ اس سے ملے تو بہت ہی خندہ پیشانی سے ملے۔ حضرت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے عائشہ، تم نے مجھے بدگو کب پایا؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے یہاں قیامت کے دن وہ لوگ بدترین ہوں گے جن کے شر کے ڈر سے لوگ ان سے ملنا چھوڑ دیں۔ میرا جیز اور دوستو، نان و نفقہ اور خرچہ برداشت کرنا شوہر کے اوپر حق ہے بیوی کا۔ بیوی کو یہ حق حاصل ہے کہ خاوند اس کے اخراجات کا بندوبست کریں، اور شریعت میں بیوی کے خرچے کو نفقہ کہا جاتا ہے۔ نکاح کے بعد مرد کو یہ احساس ہو جانا چاہیے کہ عورت نے اپنے ماں باپ کا گھر چھوڑ کر اس کے ساتھ زندگی بھر رہنے کا جو عہد کر لیا ہے تو اب اس کی ضروریات بھی اس کے ذریعے سے پوری ہوتی رہیں۔ چنانچہ اس کے متعلق حضور پاک علیہ الصلاۃ والسلام کا یہ فرمان ہے، عن حکیم ابن معاویہ القشری عن ابیہ رضی اللہ عنہ قال قلت یا رسول اللہ ما حق زوجتی احدنا علیہ قال ان تطعمها اذا طعمت وتكسوها اذا اكتسيت ولا تضرب الوجه ولا تقبح ولا تهجر الا في البيت۔ حضرت حکیم بن معاویہ قشری رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، وہ اپنے والد سے روایت کرتے ہیں کہ انہوں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، ہم میں سے کسی کی بیوی کا اس کے اوپر کیا حق ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جیسا تم کھاؤ اسے بھی کھلاؤ، اور جیسا تم پہنو اسے بھی پہناؤ، اور اس کے منہ پر نہ مارو، اور اسے برا نہ کہو، اور اسے گھر کے علاوہ تنہا نہ چھوڑو۔ اس حدیث مبارکہ سے معلوم ہوتا ہے کہ جس حیثیت کا کھانا مرد خود کھاتا ہو اور جس حیثیت کا لباس وہ خود پہنتا ہو،
اور جیسی رہائش میں وہ خود رہتا ہوں اس حیثیت کا اپنی بیوی کو کھلائے پلائے اور پہنائے. اگر خاوند صاحب حیثیت ہو تو اسے بیوی پر خرچ کرنے میں کنجوسی نہیں کرنی چاہیے اور نہیں حد سے زیادہ خرچ کرنا چاہیے، کیونکہ فضول خرچی اسراف میں شامل ہے، بلکہ اعتدال کے طریقے پر چلنا چاہیے. ایک اور حدیث مبارکہ سے یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ بقدر ضرورت خاوند کے مال سے عورت کے لیے کھا لینا جائز ہے. اور اس ضمن میں رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا فرمان بھی موجود ہے، حدیث مبارکہ صحیح بخاری کے اندر مروی ہے، اور یہ روایت حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ حضرت ہندہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے ارشاد فرمایا کہ ابو سفیان بخیل آدمی ہیں، تو کیا اگر میں ان کے مال سے چھپا کر کچھ لے لیا کروں تو کوئی حرج ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم اپنے لیے اور اپنے بیٹوں کے لیے نیک نیتی کے ساتھ میں اتنا لے سکتی ہو جو تم سب کے لیے کافی ہو جایا کرے. ایک اور روایت جو کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دینار انفقتہ فی سبیل اللہ ودینار انفقتہ فی رقبۃ ودینار تصدقت به علی مسکین ودینار انفقتہ علی اہلک اعظمها اجرا الذی انفقتہ علی اہلک. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، وہ دینار جس کو تو اللہ کے راستے میں خرچ کرتا ہے اور وہ دینار جس کو تو غلام پر خرچ کرتا ہے اور وہ دینار جو تو نے مسکین پر خیرات کر دیا اور وہ دینار جو تو نے اپنے اہل و عیال پر خرچ کیا ہے، ان میں سے سب سے زیادہ ثواب اس دینار کا ہے جو تو اپنے اہل و عیال پر خرچ کرتا ہے. حضرت حکیم الامت رحمۃ اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں، اور انہوں نے ایک بزرگ کا قصہ لکھا ہے کہ ایک بزرگ کی بیوی بہت لڑنے جھگڑنے والی تھی، ہر وقت لڑتی رہتی تھی. جب گھر میں داخل ہوتے تو بس لعنت ملامت، لڑائی جھگڑا شروع ہو جاتا. کسی صاحب نے ان بزرگ سے کہا کہ دن رات کی جھک جھک اور لڑائی آپ نے کیوں پالی ہوئی ہے، یہ قصہ ختم کر دیجئے اور طلاق دے دیجئے. تو ان بزرگ نے جواب دیا کہ بھائی، طلاق دینا تو آسان ہے، جب چاہوں گا دے دوں گا. بات دراصل یہ ہے کہ اس عورت میں اور تو بہت سی خرابیاں نظر آتی ہیں، لیکن اس کے اندر ایک وصف ایسا ہے جس کی وجہ سے میں ان کو کبھی نہیں چھوڑوں گا اور کبھی طلاق نہیں دوں گا. اور وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کے اندر وفاداری کا ایسا وصف رکھا ہے کہ اگر بالفرض میں گرفتار ہو جاؤں اور 50 سال تک جیل میں بند رہوں تو مجھے یقین ہے کہ میں اس کو جس کونے میں بٹھا کر جاؤں گا اسی کونے میں بیٹھی رہے گی اور کسی اور کی طرف نگاہ اٹھا کر نہیں دیکھے گی. یہ وفاداری ایسا وصف ہے کہ اس کی کوئی قیمت نہیں ہو سکتی. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام على النبی الکریم، والسلام علیکم
ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.